ख्वाजा साहब तो एक चलती फिरती FIR है। ख्वाजा साहब तो मतलब वो तो जब स्टेज पे डाइस पे आते हैं मेरा दिल बैठना शुरू हो जाता है कि पता नहीं उन साढ़े की करा दें। तो अगर सबसे पहले सरकार ने कुर्बानी देनी है ना किसी चीज की तो हायर एजुकेशन की दें। हाँ मतलब स्कूलिंग की भी कुर्बानी नहीं देनी, ये पॉलीटेक की भी कुर्बानी नहीं देनी, हायर एजुकेशन ताड़ा कोई काम नहीं, वो प्राइवेट कर लेगा, प्राइवेट कर लेंगे। आकिब साहब जो है ना वो जहां जहां मौका मिले वो बाबर को शॉर्ट थ्रू के होते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मुस्बत शो में बहुत बहुत खुशामदीद। मैं हूं असद निज़ामी, मेरे साथ हैं अली अफ्ताब। शो को प्लीज लाइक और शेयर करें, चैनल फेसबुक। सर कैसे हैं? सर बेड़े गर्क हो गए हैं। आपको पता है कि एक तो मंथली बजट जो है वो बड़ा मुश्किल होता है बनाना, ऊपर से जब आ जाती है ना पुटीक सर, तो सर एसी खराब हो गया है, नया एसी लगवाया है, मंथली बजट हिल गया है। तो अब सबसे अपील है कि पैसे भेजें नहीं तो हम गए। सर वो देखिए अबू जी ताड़ी सादिया गई जे सर वो पुटीक भी बड़ी इंटरेस्टिंग सी पड़ी कि एसी को हमारे कुछ नहीं था, हमारा साथी है वो, हम उस एसी से बड़ी मोहब्बत करते थे सर, लेकिन वो गिर ही गया वो इतना उसके मतलब गिर के टूट गया सर, वो खिल रहा है। तो सर जो भी चीज देखिए आपकी अपनी गलती ना, नीयत अगर साफ हो ना कि यार, एक तो होता है ना कि आपने बड़ी सी बिल्डिंग बनाई और आपने उसकी इंश्योरेंस इसलिए कराई ताकि मैं उसको आग लगा दूं और उसके बाद इंश्योरेंस पैसे, ये वो वाली चीज नहीं है। हमने जेन्युइनली बड़ी कोशिश की थी उस एसी के साथ, लेकिन सर वो एसी नहीं, वो एसी रफेल था सर, वो गिर गया सर वो पिछले साल से उसकी कोई हमने 32 दफा तो किट रिपेयर कराई है इस दफा उसको फिर पता था किट रिपेयर हो जानी है, वो गिर गया। सर वो आपको पता है जो अब एसी के सही जो माहिर एसी है ना, जो आपको फुल दाव लगाना चाहते हैं, वो आते साथ ना, जैसे गाड़ी का आपको पता है ना, टच करते वो एसी को टच करके किट नहीं ठीक था वो टच करके बताते हैं किट चेंज। वो किट क्या होती है? वो किट एक कार्ड होता है, उस कार्ड के साथ वेरियस इलेक्ट्रिकल कनेक्शंस होते हैं, वो कभी खराब हो सकते हैं। लेकिन यहाँ पे है कि सर उल्टू नवी पवा लो तो ठीक हो जाएगा, कभी नहीं ठीक होता। सर मैं ना वैसे सोच रहा हूँ कि अब ना एक थोड़ा सा आपका भाई सोल्डरिंग का काम सीख ले सर। सर मुझे आता है। अच्छा वाह सर भाई काविया लगा सर सोल्डरिंग क्यों नहीं, सर कोई मुश्किल चीज नहीं है सर। वाह वाह वो वाली नहीं सर, मैं मतलब उसकी बेस लेवल जो है ना वो मुझे आता है। मैंने सर अपने आप को काफी दफा इंजर करके मैंने सीखा है और मैं कर लेता हूँ सर। वाह कोई मुश्किल वाली बात सर, बंदा टोचन हल्का सा सर हो सकता है सर लेकिन वो तो देखिए ना, काफी वाला तो आसान है। असल काम है सर कि बंदा को वेल्डिंग सिखाए मुझे अब सर। सही वेल्डिंग जो होती है ना सर, हम एम नहीं वेल्डर भेज रहे बाहर यहाँ पे पाकिस्तान से, बड़ी स्किल चाहिए। प्रॉपर एक वेल्ड लगाना ना किसी चीज को सर, बहुत स्किलफुल काम है, तो वो आनी चाहिए सर चीज। सर वो जिसमें मैंने शायद पहले ही बताया था कि जब अपना मोबाइल रिपेयर करवाने गया था तो उस बंदे ने एक वो माइक्रोस्कोप टाइप चीज रखी थी, उसके नीचे मेरा मोबाइल रखा था और उसके ऊपर वो काविया शाविया लगा रहा था और उसका बड़ा टीवी पे डिस्प्ले उसने दिया हुआ था जो मैं देख रहा था। वो मेरा बड़ा अच्छा टाइम पास हुआ है सर। बहुत इंटरेस्टिंग चीज है, कुछ सीखा आपने और वो बंदा जो है उसको जिंदगी में कॉन्सेप्ट क्लियर है उसके। तो सर आगे चलते हैं सर, खबरें बहुत सारी। मैंने वो चीज पूछी, मैंने कहा यार इधर कोई स्कूल है जहाँ पे मोबाइल रिपेयरिंग सिखाई जाती है या इधर उस्ताद शागिर्दी वही कुटापा ही चल रहा है? तो उसने कहा कि नहीं स्कूल है, मैं भी गया था, लेकिन वो इवेंचुअली सीखते आप कुटापे से ही हो, मसला कुटापे का भी नहीं है। बुनियादी बात ये है कि जब आप स्कूल जाते हो वो आपको सारी थियरी बता देते हैं, वो आपको वीडियो दिखा देते हैं एक, कहते हैं वो आपको सेट तो नहीं प्रोवाइड कर सकते कि इस पे प्रैक्टिस करो, महंगा, वो भी महंगा। कहते हैं जब आप उस्ताद के पास होते हो ना तो आप जैसे लोग आते हैं अपना सेट लेके, हम उस पर प्रैक्टिस करते हैं अगले बच्चे का हाथ साफ हुए और क्लाइंट है हमारे पास सर। ये खूबसूरत चीज है। जैसे सर आपकी गाड़ी अगर जो है वो आप जाते हैं उसके पास किसी मैकेनिक के पास, तो वो कहता है कि ताड़ी तुम्हें आप ही सामान खोल के करें, जैसे ही आप निकलते हैं वो कहते हैं खोल छोटे जाके जरा, तो ये वही वाला हिसाब किताब है। लेकिन वो एक दिन बड़ा होगा बच्चा, वो सीखेगा सर। मैं तो असल में सर थोड़ा ऑफ ट्रैक हो रहा हूँ। मैं तो बड़ा मेरा दिल है कि कोई एक स्कूल इस चीज़ में पहल करे, और वो ना जो शॉप क्लास होती है ना, मतलब कोई स्किल सेट वाली क्लास, उसमें बेसिक इंजन मेकिंग या इंजन रिपेयर हो जाए, उसमें कार्पेंट्री हो जाए, उसमें जैसे सोल्डरिंग, वेल्डिंग, मोबाइल रिपेयर। सर इतनी फील्ड्स हैं और यहाँ पे आपके पास इतने लर्नड लोग हैं, आप उनको एडिशनल इनकम दे सकते हैं। मतलब ये जो साहब हैं, ये इनको कहें यार कि फलाना स्कूल जो है उसके अंदर आपको लेकर आना है कि आप ना हफ्ते में या महीने में 4 क्लासें आप सिखाएंगे, और उसकी जो कॉस्ट आपको तनख्वाह पे रख लेंगे हम विजिटिंग फैकल्टी के तौर पे, और मोबाइल्स भी हम मंगवा लेंगे कहीं से। मतलब कुछ सिस्टम तो शुरू है ना सर। बच्चे, मेरा बच्चा बड़ा कीन हो गया बच्चे करने के लिए यार, कि मैथ्स नहीं पढ़नी पड़े, क्या मेज़ बना रहा हूँ मैं आजकल। सर वो दूसरी एक और चीज़, हमारे तो सर अपने दोस्त, आपके मेरे दोस्त रिश्तेदार मुल्क से बाहर बैठे हुए, वो अक्सर उनका ये होता है कि यार यहाँ पे किसी की बच्चे की एजुकेशन का मसला हो, ये हो वो हो, हम कंट्रीब्यूट करना चाहते हैं, इस तरह की चीज़ें। अच्छा उसमें होता है ये नहीं कि वो करते नहीं है, वो बेचारे, हर कोई बंदा जो कर सकता है वो कर रहा है। अब किसी ने BBA करना है, किसी ने BCS करना है, आपका अपना दिल नहीं मान रहा था यार, बेचारा करके भी ज़ाया ही होना है बेचारे ने।
یہ چیز ہو نا کہ اور اوپر سے وہ لمبا بڑا ہے کہ 4 سال وہ کر رہا ہے. یہ ہے نا کہ یار 3 سال میں 3 مہینے میں پلمبر بنا رہے ہیں, اس کے بعد وہ اپنے پیروں میں کھڑا ہو جائے. تو آپ نے کسی کو انویسٹ کیا کسی میں, اور 3 مہینے بعد 6 مہینے بعد وہ پیروں پہ کھڑا ہو گیا, وہ ایک گریٹیفیکیشن ہی اور قسم کی ہے, وہ اس میں بہت مخیر حضرات ہیلپ کریں گے سر. اور یہاں پہ جو ہے پنجاب اسکلز ڈیولپمنٹ جو ایسوسیشن ہے وہ اس کے اندر حصہ ڈالے. آپ پبلک سسٹم میں انٹروڈیوس کریں اس کو, پرائیویٹ میں تو ہونا ہی چاہیے ان کو خود, اور پرائیویٹ سسٹم کو تو بہت پیسے خرچنے چاہیے اس کے. کیوں بنائی جا رہی ہیں فٹ بال فیلڈیں اور ہاکی کی جگہیں اور کرکٹ کھلانے کی جگہیں؟ وہ ضرور کریں, اچھی بات ہے, لیکن اس کے ساتھ یہ بھی چیز, ہر بچہ اسپورٹس نہیں کھیلنا چاہتا. بالکل. جو اگر سب سے پہلے سرکار نے قربانی دینی ہے نا کسی چیز کی, تو ہائر ایجوکیشن کی دیں. ہاں, مطلب اسکولنگ کی بھی قربانی نہیں دینی, یہ پولی ٹیک کی بھی قربانی نہیں دینی. ہائر ایجوکیشن تاڑا کوئی کام نہیں, وہ پرائیویٹ کر لے گا, پرائیوٹ کر لیں گے. سر مجھے بڑے اچھا لگا یہ سن کے اس دن کہ یہ چائنا چوک کے پاس ایک پبلک اسکول کھلا ہے, جو کہ سنا بڑا زبردست اسکول کھلا ہے پبلک سیکٹر. اور انفیکٹ ہمارے جو ایجوکیشن منسٹر ہیں پنجاب کے, رانا اسکندر یاد, ان کے بچے وہاں پڑھتے ہیں جا کے. اور انہوں نے اب تمام سرکاری جو لوگ ہیں ان کو کہا کہ آپ اس اسکول میں اپنے بچوں کو بھیجیں, اور یہ مطلب بڑا اچھا کو ماڈل اسکول انہوں نے بنایا ہے پبلک. میں اس کو مزید انویسٹیگیٹ کر کے میں وہاں جانا چاہتا ہوں سر, بلکہ اکٹھے چلیں گے ہم سر, ادھر جا کے مثبت شو پیل کے آتے ہیں. سر بالکل ڈن ہوگی سر. ہاں سر, ایک ورک شاپ لگا لیں تجزیے کی. اچھا سر آگے چلتے ہیں پلیز. تو سر یہ ایک خبر ہے جو کہ انٹرسٹنگ اس لحاظ سے کہ یہ ایک ایشو ہے جس کے اوپر ایک جج صاحب نے آخری فیصلہ دے دیا اپنا. تو سر باپ کے بچے کا ڈی این اے کرانے کی درخواست خارج. یہ بیسکلی ایسے تھا کہ ایک طلاق کے بعد بچے کی پیدائش کے اوپر سوالات تھے کہ وہ کہتا تھا میرا بچہ میرا نہیں ہے یا ہے نہیں, لیکن ایشو یہ تھا کہ جب بیوی نے ڈیمانڈ کیا, جس کو عام لفظوں میں انگریزی میں ایلیمونی کہہ لیں یا کچھ کہہ لیں, کہ بچے کی اپ کیپ کے لیے جو پیسے ایک والد نے دینے ہوتے ہیں وہ آپ ڈیمانڈ کرتے ہیں کورٹوں سے. اور اس کے اندر تو عموماً وہ کورٹ فیصلہ ماں کے حق میں ہی کرتی ہے کہ اس نے پالنا ہے تو آپ دیں یہ پیسے. بھائی جان جو تھے انہوں نے اس کے اوپر کیس یہ ڈالا کہ یہ ہے ہی نہیں میرا بچہ, تو میرا بنتا نہیں ہے, تو میں اب اس کا ڈی این اے کراؤں گا, جو کہ درخواست خارج ہوگی. لوگوں کو لگ رہا ہوگا اس سے ناانصافی ہوئی ہے, لیکن اس کے اندر جو پوائنٹ اصل یہ ہے کہ 3 سال بعد انہوں نے کہا ڈی این اے, مطلب 3 سال تک ان کو وہ ہیپی تھے کہ بھی میرا ہی بچہ ہے, 3 سال بعد انہوں نے. تو جج صاحب نے اب اس چیز کو ایک نارم بنا دیا ہے کہ جی ڈی این اے ٹیسٹ جو ہے ودن 1 ایئر آپ کرا سکتے ہیں, اس فار واٹ ایور ریزن. اس کے بعد ڈی این اے ٹیسٹ ایڈمیسیبل, اب کسی اور وجہ سے کرانا تو ضرور کر دے گا وہ آپ کا ڈی این اے, بٹ ایڈمیسیبل نہیں ہے 3 سال کے بعد. جی بالکل سر. یہ مطلب کیس گیا ہے اگین, یہ کیس ہوا ہی تب جب اس نے نفقہ پتہ نہیں کیا کہتے ہیں اس کو مانگا بیوی نے. اس سے پہلے انہوں نے اس طرح کا کوئی چیز اظہار نہیں کیا تھا. اس پہ جو اپوزیشن کا وکیل تھا اس نے کہا جی کہ ان کو اب یاد آ گیا ہے, پہلے کدھر تھے یہ. تو جس پہ جج نے جو ہے نا اس کیس کا تو جو فیصلہ کیا سو کیا, ساتھ ایک اصول وضع کر دیا کہ اب آپ نے جو بھی کرنا ہے وہ پہلے سال کے اندر کر دینا ہے, اس کے بعد پھر وہ آپ کا ہی ہے. ہاں تو بالکل ٹھیک ہے سر. یہ مطلب میرے خیال میں تو ایسے ہی ہونا چاہیے تھا, بلکہ اس پہ تھوڑا سا یہ ہے کہ جو ہیومن رائٹس اور اس طرح کے سوشل سائنسز کے لوگ ہیں وہ بلکہ اس میں مزید روشنی ڈالیں کہ اور اس کو کیسے بہتر کیا جا سکتا ہے, کہ ہو سکتا ہے یہ بھی ہم ابھی فی الحال سوچ نہیں سکتے, لیکن اس میں بھی کوئی ایسا ایلیمنٹ ہو جس کی وجہ سے بچے کو, باپ کو, ماں کو نقصان پہنچ رہا ہو, تو اس کو مزید کیسے بہتر کیا جا سکتے ہیں, تو پھر اس کو لے کے ہم اس سے ہائر عدالت میں بھی جا سکتے ہیں. ہائر عدالت جا سکتے ہیں. ایک تو سر میں فوری طور پر بتاتا ہوں اس ساری چیزوں کو کیسے بہتر کر سکتے ہیں. ایوان عدالت کی لفٹ ٹھیک کرا دیں پلیز, خدا کا واسطہ سر, میرے کھاد ہو گئی ہے سر, خدا کی قسم سر. یہ تو میرے خیال میں فیملی والے کورٹ سے وہ ٹاپ فلور پہ جا کے یار سر کیسی منحوس لفٹ ہے جو ٹھیک ہی نہیں ہوئی آج تک, سیڑھیوں پہ لوگ جا رہے ہیں بس. ہاں جی, یہ ایوان عدل والی بلڈنگ نہیں, یہ دوسری بلڈنگ ہے. ہاں لیکن لفٹ, ایوان عدل میں تو میرے خیال میں لفٹ ایگزسٹ ہی نہیں کرتی, خراب بھی نہیں. دروازہ ہے لیکن وہ مطلب ہوتا ہے نا کہ شاید ٹھیک کر دی ہو, کسی نے اٹیمپٹ ہی نہیں کی سر, کہ وہ کہتے ہیں سیڑھیوں پہ اب ٹھیک ہے اب چل رہے ہیں. میں بڑی دفعہ گیا ہوں ایوان عدل, مجھے آج تک لفٹ کا فیس ہی نہیں نظر آیا سر. اس کے اوپر کیونکہ وہ اس لیے نظر آتا ہے کیونکہ سر جب الیکشن ہوتے ہیں وہاں پہ وہ وکلا کے پوسٹر لگے وہ اتارتے ہی نہیں سر, وہ کہتے ہیں لفٹ پہ چیپی جاؤ. سر یہ ایک وجہ ہو سکتی ہے. سر آگے چلتے ہیں پلیز. سر یہ بڑی خبر ہے سر, ہمارے جو ڈیفینس منسٹر خواجہ آصف صاحب ہیں انہوں نے ایک بیان. نہیں سر یہ دوسرے والے ہیں, یہ رضا حیات ہراج صاحب ہیں. اچھا یہ کون سی سر, یہ وفاقی وزیر کس چیز کے ہیں؟ یہ بھی سر کوئی وہی ہیں, کیا کہتے ہیں, ڈیفینس, دفاعی صنعت کے کچھ ہیں. یہ وفاقی وزیر یہ کوئی وہ ہوں گے نا, کیا کہتے ہیں, اسٹیٹ منسٹر فار ڈیفینس. مجھے پتا نہیں تھا سر کہ آج کل منسٹری میں 2 لوگ ہوتے ہیں. تو سر جنہوں نے بھی بیان اچھا ہے وہ کہتے ہیں جی سوری, وفاقی وزیر دفاعی پیداوار, اچھا, ڈیفینس پروڈکشن کی
मिनिस्टर हैं। ठीक है सर, ज़हन में अजीब बातें हैं, लेकिन मैं आगे चलूँगा सर। तो सर वो कह रहे हैं कि दफाई सनत में हमारे पास इतने ऑर्डर हैं कि 2 सालों में भी शायद पूरे ना कर सकें। सर ये तो बड़ी अच्छी बात है फॉर द इकॉनमी। सर ये बात तो अच्छी है, लेकिन ना आई सीरियसली डाउट कि इनको पता भी होगा कि हमारे पास कितने ऑर्डर हैं, इनके साथ किसी ने शेयर किया होगा। दूसरी चीज़ ये है कि इस तरह के बयान जो है ना, मतलब ये बयान ये देना चाहिए था मेरी नज़र में कि हमारे पास बहुत ऑर्डर है और बड़ा रेवेन्यू और बड़ा ये बस कुछ ज़बरदस्त हम कहते हैं। जो साथ इन्होंने ये किया ना कि, और ये हमारी एक आदत है ये सोसाइटी की कि हम कहते हैं ना है कि हो ही नहीं सकता, 2 साल नहीं मुकना, दिन रात भी काम करिए। ये वही वाली बात है कि जो एक सिर्फ तकिया कलाम लोगों को होता है कि आपको बात करते हैं, बुजुर्गों के साथ अमूमन नहीं होता है, आप कहते हैं कि मैं उसको जानता हूँ, वो किसी भी बात को कहता है और तुम पैदा भी नहीं हुए थे तब से मैं ये बात जानता हूँ। सर ये पैदाइश के ऊपर जब सर बात आ जाती है तो उसका मतलब है वो बंदा जो है वो इनसिक्योर है। बिल्कुल। अब प्रॉब्लम ये है कि ये जो हमने तो उर्दू में खबर पढ़ ली, उर्दू अखबार में, ठीक है, ये अगर इसके किसी तर्जुमा किसी ने करके अंग्रेजी में छाप दिया और अर्जेंटीना में हुकूमत ने पढ़ लिया, जिन्होंने पाकिस्तान को जहाज़ों का ऑर्डर दिया और इन्होंने कहा था 6 महीने में दे देंगे, इनको टाइम ही नहीं वो कह के आए थे मैंने 2 साल में लग रहे, वो कॉन्ट्रैक्ट कैंसिल कर दे। सर इस तरह की बातें नहीं करनी चाहिए। ओ भाई तुसी लेबर डबल कर दो, तुसी पूरा करके दो टाइम। इसके अंदर ये करना चाहिए था कि मतलब हमारे पास कि 2 सालों में भी शायद पूरे ना हो, लेकिन हम 6 महीने में पूरे करके दे रहे हैं, तुम्हारी ऐसी की तैसी। तो सर ये होता है ना बयान, क्योंकि बयान तो सर बकवास चीज होती है, मतलब बयान तो बयान होता है, उसके पीछे क्या होना नहीं होना किसी ने आके आपके ऊपर केस थोड़ी ना कर देना, तो बयान है। तो ये सर असल में सर बॉइल्स डाउन टू वेरी सिंपल थिंग। और ये हमने देखा है कि मैं अपनी बात ही नहीं करता, इंडियन जो मीडिया है उनके ऊपर एक खातून सहाफ़ी हैं जो पाकिस्तान के हक़ में बिल्कुल बातें नहीं की उन्होंने ड्यूरिंग दिस कॉन्फ्लिक्ट। एक वो इंडियन शो CNN 18 जो उनका है, उसके ऊपर आके उन्होंने एक चीज़ पेल दी जो हमारे हक़ में गई। वो कहती है, क्योंकि है तो एंड ऑफ द डे सहाफ़ी, जो भी उसकी बाकी लीनिंग होंगी और उसकी नेशनलिटी होगी, वो कहती है यार कि एक फ़र्क है आप में और उनमें, कि उनका जो डिफेंस मिनिस्टर है, उनके जो फॉरेन मिनिस्टर है, उनके जो हुकूमती लोग हैं, उनको जब हम कहते हैं कि जी ज़रा आपसे बात करनी है, वो कहते हैं लो जी कोई गाल ही नहीं, ले आप फड़ा मेरा जूम, तो सर याल्डा जैसे तो फड़ा मेरा जूम, तो कहते हैं आपका कोई बंदा जो है वो आता नहीं। तो वो बेसिकली उनको थोड़ी मीडिया ट्रेनिंग दे रही थी कि भाई तुम लोगों को अपने हुकूमत वालों को कहो कि भाई आओ बात करो, वो तो बात कर रहे हैं, तो इस लिहाज से हम बेहतर है। लेकिन सर ये लोग भी हैं जो मतलब ज़्यादा ओवर, सर ये बड़ी ट्रिकी चीज़ है कि आपने कितनी बात करनी है और कितनी नहीं करनी, उसके दरमियान में सच्चाई है। ये बात बिल्कुल ठीक है। दूसरा सर एक और पता है, कुछ 10-12-15 साल पहले की बात है कि एक दफ़ा वो कंपैरिजन आया था कि पाकिस्तान में लोग सबसे ज़्यादा क्या सर्च करते हैं, इंडिया में लोग सबसे ज़्यादा क्या सर्च करते हैं, और जब भी कोई बड़ा मसला होता है तो पाकिस्तानी कहाँ सर्च करते हैं और इंडियंस कहाँ सर्च करते हैं। अच्छा, उसमें वो जो क्या सर्च करते हैं ना, उसमें तो ज़ाहिर है 12-15 साल पहले की बात कर रहा हूँ, अब तो वो चेंज हो गया होगा। उसमें पाकिस्तानी सबसे ज़्यादा ना रेड ट्यूब सर्च करते जी सर, तब वो पॉर्न अब नहीं इतना मकबूल हुआ था, तो उसको हम धंधा खड़ा किया हमने रेड ट्यूब की बात। दूसरा इंडिया जो है वो शादी.com सर्च कर रहा था। अच्छा। हाँ, मैट्रिमनी टाइप कुछ वो। अच्छा देखिए, वो जो था ना कि जब कोई मसला होता है तो क्या सर्च करते हैं, तो उसमें पाकिस्तानी जो है ना वो हमेशा इंटरनेशनल मीडिया पे जा रहा था सर्च करने के लिए कि असल की हुआ है, और इंडियन जो है ना वो इंडियन मीडिया को सर्च कर रहा था कि नहीं हुआ कि क्या हुआ। अच्छा, इसकी ना 2 इसके पहलू हैं। एक तो इसका पहलू ये है कि पाकिस्तान जो है ना वो हमेशा से बड़ा स्केप्टिकल रहा है अपनी मीडिया को लेके कि ऐ तो झूठ ही होगा, जो है कह रहे हैं वो नहीं सही हो सकता, तो देखो फॉरेन वाले की कह रहे हैं। अच्छा, उसका जो है अब बड़ा फायदा हुआ है, मतलब पहले तो जो भी था, अब फायदा ये हुआ है कि अगेन वॉर हिस्टीरिया जो है हमारे यहाँ पे वैसा नहीं है इंडिया वाला, क्योंकि ये लोकल तो कंज्यूम ही नहीं करता। अच्छा, दूसरा इसमें ये है कि इंडिया एक तो जाहिर है बड़ा उनको नुकसान हुआ है कि वो अपने इंटरनली देख देख के अब वो इस किस्म की भी चीज़ें कंज्यूम कर रहे हैं कि उधर कब्जा हो गया, ये हो गया, वो हो गया। बट ऑन दी अदर हैंड इसमें साथ ये भी है कि सर आज से 10-15 साल पहले वाला जो इंडियन मीडिया था ना वो था भी बड़ा अच्छा, वो उसमें तनज़ली भी बड़ी आई है, उसका डाउनफॉल भी बहुत ज़्यादा हुआ है। सो ये दोनों एस्पेक्ट्स हैं। नए चैनल भी आए हैं, थोड़ा सा उनकी जो पॉलिटिकल पार्टी है जाहिर है
جب بھی کوئی پولیٹیکل پارٹی آتی ہے, میڈیا جو بھی مخالف ہو اس پولیٹیکل پارٹی کی, ان کو تھوڑا کرنا پڑتا ہے تھوڑا بہت. تو یہاں پہ جب انہوں نے تھوڑا بہت کیا کیا, یہاں پہ تو وہ بہت زیادہ کرنا پڑ گیا. اب اس کے اثرات جو ہے آج دیکھنے کو مل رہے ہیں. تو بس سر یہ ہے ایک چیز کہ, لیکن سر میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ ہر ادارہ جو بڑا ہو گیا ہے, ملک سے بڑا کیا ہوتا ہے, لیکن ملک کے ادارے بھی بہت بڑے بڑے ہوتے ہیں, کچھ بڑے ہوتے ہیں, کچھ چھوٹے ہوتے ہیں. ڈیفینس جو ہے بہت بڑا ادارہ ہے جس کے اندر اب ہم میپ پہ بھی آ گئے ہیں. تھوڑی سی میڈیا ٹریننگ جو ہے نا, مطلب جیسے آپ ڈی جی ISPR صاحب کو دیکھیں ہمارے, اب وہ ISPR کے معاملات ہینڈل کرتے ہوئے, صحافیوں سے جان پہچان رکھتے ہوئے, پریس ریلیزیں کی کرٹیک کرتے ہوئے, اور دیگر اتنے 100 اور کام ہوں گے. لیکن جب فوجی آئے انڈین تو ان سے سوالات کیے تو انہوں نے تھوڑے عجیب و غریب جواب دے دیے. یہ پہلے میں بات کر چکا ہوں. لیکن جب ہمارے ISPR کے لوگ ہیں اور ساتھ ان کے جو باقی 2 کاؤنٹر پارٹس ہیں نیوی اور ایئر فورس کے, یہ لوگ سب لوگ کہہ رہے ہیں, میں نہیں کہہ رہا, انہوں نے بڑے اچھی طرح کیری فارورڈ کیا ساری چیز کو. تیاری تھی, سلائڈس تھیں, امیجز تھی, ٹاک تھی, کوشچنس تھے, سب کی. تو ایک فرق پڑتا ہے, اگر میڈیا کو آپ نے یوز کرنا ہے تو پھر لوگوں کو میڈیا میں بھیجیں بھی تاکہ وہ ویزیبل ہو وہاں پہ. اور یہ صرف اس میں سر ہے کہ, لیکن میرے خیال میں اب خواجہ آصف صاحب کو تھوڑی دیر کی ٹھنڈ کریں تو اس کے بعد اور بڑے ہمارے پاس ہیں, ان کو موقع دیں. اس لیے نہیں کہہ رہے خواجہ صاحب کچھ غلط بات کر دیتے ہیں, بٹ میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ذرا اوروں کو بھی یہ تجربہ ملے نا. نہیں تو خواجہ صاحب کر دیتے ہیں بہت غلط بات. خواجہ صاحب تو چلتی پھرتی FIR ہے. خواجہ صاحب تو مطلب وہ جب اسٹیج پہ ڈائس پہ آتے ہیں میرا دل بیٹھنا شروع ہو جاتا ہے کہ پتہ نہیں ان ساڑھے کی کرا دیں. ایک تو یہ بہت بڑا مسئلہ ہے. اچھا دوسری چیز جو ہے نا, وہ جو آپ نے یہ والا ذکر کیا, اس میں اچھے برے پہلو دونوں ہیں. مطلب آپ نے وہ جو انڈین ان کی بات کی, تو اس کا ایک اچھا پہلو تو یہ ہے کہ ان کے ادھر جو فوجی ہیں ان کو عادت ہی نہیں ہے ٹی وی پہ آنے کی. سو وہ جب آئے تو پتہ لگ گیا کہ یہ تو میجر پرابلم, مطلب صحیح اتنا وہ کنڈکٹ نہیں کر پائے. یہاں پر عادت ہے کیونکہ آتے رہے ہیں, ٹھیک ہے, ابھی بھی آتے ہیں. آن دی ادر ہینڈ ہونا تو یہ چاہیے کہ جو دونوں سائڈز کی سویلین ہیں وہ اتنے اچھے طریقے سے سارا کچھ کریں کہ ضرورت ہی نہ پڑے کسی اور کے آنے کی. اس میں اب اگین دونوں کی اپنی اپنی لمیٹیشنز ہیں, تو وہ کیسے اب بہتر کرنی ہے. وہ سر ان کا تو بڑا کلیئر تھا کہ انہوں نے تو کسی دوران جنگ, دوران کانفلکٹ کبھی بھی اپنے فوجیوں کو اس طرح سے شو نہیں کرایا تھا. ہم تو ہر چیز کے بعد آگے تھے اس کے اوپر, جو کہ ٹھیک تھا. انہوں نے ہماری دیکھا دیکھ کے کیا ہے کہ جی لو جی تسی جاؤ, ان کے کہا ہوگا DG MO اور DG AO نے کہ ساڈا کام ہی نہیں ہے. کیونکہ کہہ رہے جا تو جا گل کرنا, واپس آ کے کہتے ہیں ٹھیک ہے. تو یہ بھی ہو سکتا, ہوا ہو سکتا, بٹ خیر وی ڈونٹ نو. بہرحال سر آگے چلتے ہیں سر, اور خبر کرتے ہیں. سر یہ خبر بہت منفی ہے سر, اور مجھے اس خبر سے میں بالکل بھی اچھا نہیں لگا مجھے کہ لاہور قلندرز نے اپنے انسٹاگرام کے اوپر ایک سر پوسٹ نشر کی ہے جس میں وہ جو ان کے پلیئر ہیں, کیا نام ہے ان کا, سیم بلنگز, کہتے ہیں ان کی فاسٹسٹ 50 ہے ان PSL 2025 جو کہ ہے 19 گیندوں پہ انہوں نے 50 رن سکور کیا ہے. اور یہ بالکل ٹھیک تھا کہ آپ کا ایک پلیئر, آپ نے اس کی پبلسٹی پوسٹ لگا دی ہے. لیکن سر انہوں نے ساتھ ہی ونڈو میں بابر اعظم کی ایک تصویر لگا دی کہ جی پشاور زلمی کے جو بابر اعظم صاحب ہیں ان کی سلوسٹ 50 ہے PSL 47 گیندوں میں انہوں نے 50 کیے. تو سر یہ سر بڑا ڈائریکٹ ٹانٹ ہے, اور یہ لاہور قلندرز کو نہیں کرنا چاہیے تھا, کیونکہ سر لاہور قلندرز کے اندر کل کو انہوں نے بابر رکھنا ہے. یہ بھی ایک بات ہے, یاد رہے گا اس کو. دوسرا سر اس ٹیم میں سر بابر اعظم کے کافی دوست ہیں, وہ ان کو بھی کہہ سکتے ہیں فون کر کے یار یہ کیا کیا تم نے, یار یہ کیا ہو. تو سر انہوں نے بابر کی تھوڑی سی بےزتی کی ہے, اور مجھے یہ اچھی نہیں لگی سر چیز. سر پھر وہی گل کہ میرے تے کیس نہ کر دینا, میرے پاس ثبوت وغیرہ کوئی نہیں. ویسے بھی اب کیونکہ عاقب جاوید صاحب جو ہے وہ نیشنل ٹیم کا حصہ ہے, تو میرا نہیں خیال ان کی کوئی فارمل ذمہ داری PSL میں ہو سکتی ہے یا ہوگی, ہو سکتی ہے سر. پر سر یہ شرارت مجھے ان کی لگ رہی ہے. عاقب صاحب جو ہے نا, وہ جہاں جہاں موقع ملے وہ بابر کو شارٹ ضرور کہتے ہیں. تو مجھے لگتا ہے کہ انہوں نے فون ایسے کیا, لیکن یہ میرا ہنچ ہے, اس میں کوئی وہ نہیں ہے. کیونکہ سر یہ پوسٹ بنا تھا سیم بلنگز کے ساتھ ہی. یہ کسی نے آگے جب دیکھا نا کہ اے بھیج رہے ہو چلا دے, بڑا مزہ بڑا آئے گا, شکر بڑا لگے گا. اور دس آلسو گوز بیک ٹو میڈیا ٹریننگ. یہ مطلب یہ اس طرح آن دا نوز نہیں کرنا چاہیے. لیکن سر ساتھ میں یہ بھی ہے کہ شغل لگ گیا. یا ویسے ہو تو یہ بھی سکتا ہے کہ یہ بالکل جس طرح میرا ہنچ ہے عاقب صاحب کا کچھ بھی اس میں نہ ہو, یہ ایک پوسٹ بنی ہو سیم بلنگز کی, اور اس کے بعد ایک وہاں پہ سوشل میڈیا کا کوئی SEO ایکسپرٹ پھر رہا ہو, اور وہ اس نے ایک دم سے اس کی نظر پڑی اور اس نے کہا ہو کہ یار یہ تو اس کو آئی بالز ہی نہیں پڑیں گے جب تک آپ
بابر کی تصویر نہیں لگاؤ گے نا تو آپ کی جو بھی پوسٹ اور جس بھی بارے میں ہے آپ کو ویو نہیں پڑ رہا. ہاں تو پھر کسی نے سوچا سر یہ ایک آپ کی بات دوسری سے مجھے اس سے بہتر تھیری آئی سر, یا پھر وہ جو سوشل میڈیا انفلوئنسر تھا وہ کرکٹ نہیں تو اس کا کام کرکٹ تھوڑی بہت ہی دیکھتا ہے, اس نے کہا یار یہ فاسٹ ہے, اچھا سلوسٹ کس کی ہے, اس نے کہا یار سرچ کرو دیکھ, انہوں نے کہا بابر دی, کہا فورن لا, کسی اور کی ہوتی, کسی اور فورن پلیئر کی ہوتی تو مزہ نہ آتا نا, تو اس کو پتہ نہیں تھا سر, تو پھر وہ رہا نہیں گیا اس سے. آگے چلتے ہیں پلیز سر. سر وہ یہ کہ لاہور ہائی کورٹ میں غیر حاضری 582 ملازمین سے وضاحت طلب کر لی ہے. یہ لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس جو ہیں ان کو چڑھی ہے تپ کہ 582 ایسے ملازمین ہیں ہائی کورٹ کے گریڈ 1 to 20 تک جو کہ اپنے کام پہ نہیں آ رہے اور وہ لیو بھی نہیں اپلائی کر رہے. تو انہوں نے کہا ہے کہ بیسکلی انہوں نے ایک آن لائن سسٹم بنایا, یہ خبر کی تھی ہم نے کہ آن لائن سسٹم وہ بن گیا اور وہ بیسکلی آپ اپنے موبائل فون سے اب لیو اپلائی کر سکتے ہیں. تو وہ جو ہے نا کہ وداؤٹ لیو آپ اگر جا رہے ہیں تو اس پہ انہوں نے ناراض ہوئے ہیں کہ یار اگر جانا ضرور جاؤ, لیو چاہیے تو سب کو لیو چاہیے ہوتی ہے سر, لیکن آپ اپلائی کر کے جائیں تاکہ وہ پروف کرے. تو سر یہ جو 7 ایئرز والا جو ہم نے بتایا نا ٹائم ہے ہر کیس کا, اس کی وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ ہوتے آنے ہی نہیں کوئی. سر لیکن بس وہ میں تو پروٹیسٹ کرا اس لیے ریکارڈ کر لیں کیونکہ میں نا وہ اس پہ یقین رکھتا ہوں کہ جو سرکاری افسر ملازم نہیں آ رہا نا وہ آپ کے ایکسچیکر کو نا کم پڑ رہا ہے خرچے میں, ورنہ جو آ رہا ہے نا وہ بہت خرچہ کراتا ہے. سر نہیں سر زیادہ پڑ رہے ہیں نا مہنگے سر. یہ سر دیکھیں یہ وہ لوگ ہیں, دیکھیں یہ مان لیتے ہیں کہ جو سرکاری ایکسچیکر سے تنخواہ لے رہے ہیں وہ حاضر سروس ہے اور وہ آ رہا ہے تو چلے کچھ تو کر رہا ہوگا نا آپ کے سر. جو نہیں آ رہا, اچھا آپ پھر اس کو فائنینشیل لاس نہ کہیں, آپ اس طرح سے کہیں کہ یار حاضر سروس رکھے تنخواہ کی حد تک, لیکن آ کے اس نے جو پھٹیک مارنی ہے اور اس سے مزید نقصان ہو جائے, اب میں آپ کی بات سمجھوں, اس سے بچ جائیں گے آپ. ٹھیک ہے سر, آپ یہ کہہ رہے ہیں تہاڈی مرضی آ رہے ہو نہیں آنا ہو. چلے سر ٹھیک ہو گیا, اجازت لیتے ہیں سر, اگلے ایپیسوڈ میں پھر ملاقات ہوئے گی. خدا.